अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। कई दिनों के बाद मैं आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। देखिए, टीएस टेट का नोटिफिकेशन तो रिलीज़ किया गया। कई वजूहात थी जो मैं आपके सामने हाज़िर नहीं हो सका, लेकिन इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जितना हो सका यूट्यूब चैनल पर आपके जो हिस्से में फ़ायदे के वीडियो रहेंगे वो अपलोड करता रहूँगा। सिलेबस से रिलेटेड वीडियो आप तक मैं शेयर करता रहूँगा। और अगर आप जल्द अज़ जल्द सिलेबस कंप्लीट करना चाहते हैं तो एचएस एकेडमी आप पर एक बेहतरीन ऑफ़र चल रहा है। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह कई लोग परचेज़ कर चुके हैं। रिकॉर्डेड मैराथन क्लास रहेगी, यानी एक ही क्लास में आपको फ़ायदा ये रहेगा कि मुकम्मल सिलेबस देखने को मिलेगा। अगर कोई हिस्सा वीडियो में छूट गया है तो वो हिस्सा आपको पीडीएफ की शक्ल में रहेगा। वो पीडीएफ फाइल आप पढ़कर भी मुकम्मल सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। साइकोलॉजी का पूरी मैराथन रिकॉर्डेड क्लास है, ईवीएस रिकॉर्डेड क्लास है, उर्दू ग्रामर भी आपको एचएस एकेडमी ऐप पर देखने को मिलेगी। तो चलिए हम उर्दू क़वाइद समझने की कोशिश करते हैं। क़वाइद किसे कहते हैं ये समझेंगे। क़वाइद की तारीफ़ देखिए। क़वाइद दरअसल क़ायदे की जमा है। क़वाइद जो हैं दरअसल में ये कोई नई चीज़ नहीं है, बल्कि क़वाइद क़ायदे की जमा है, जिसके मानी हैं उसूल और ज़ाब्ते। किसी ज़ुबान के अदब को दो हिस्सों में मुनक़सिम किया जाता है, यानी तक़सीम किया जाता है, वो है नज़म और नसर। लेकिन इनको अच्छी तरह पढ़ने के लिए और समझने के लिए बुनियादी उसूल और ज़ाब्ते होते हैं। उन्हीं उसूल और ज़ाब्तों को ज़बान के क़वाइद का नाम दिया गया है। इन क़वाइद को जानकर ही हम उर्दू ज़बान को ठीक ठीक बोलना, पढ़ना, लिखना और समझने के काबिल हो सकते हैं। ज़बान की बनावट या साख्त को भी क़वाइद कहते हैं। ज़बान की बनावट साख्त को क़वाइद कहते हैं, इसलिए ये इस लिहाज से किसी भी ज़ुबान के पढ़ने, लिखने और समझने के जो उसूल बनाए जाते हैं उन्हीं क़वाइद कहते हैं। अब यहाँ पर देखिए, माहिरीन लिसानियात ने उर्दू क़वाइद को 5 हिस्सों में तक़सीम किया गया है। यहाँ से आपको अच्छे से याद रखना है कि माहिरीन लिसानियात जो है उर्दू क़वाइद को 5 हिस्सों में तक़सीम किया है। वो कौन कौन से हिस्से हैं, एक एक कर हम समझने की पूरी कोशिश करते हैं। उर्दू क़वाइद के अक़साम, यहाँ पर देखिए उर्दू क़वाइद के अक़साम। सबसे पहले बात कर लेते हैं इल्म हिजा, इल्म सर्फ़, इल्म नहू, इल्म बयां और इल्म उरूज़ के बारे में। तब यहाँ पर ज़रूरी ये है कि इसको समझने से पहले आप ये समझ लें कि उर्दू क़वाइद के अक़साम को माहिरीन लिसानियत ने 5 हिस्सों में तक़सीम किया है, मुनक़सिम किया है। इल्म हिजा किसे कहते हैं, इल्म सर्फ़, इल्म नहू, इल्म बयां, इल्म उरूज़। यहीं से ही आपको टीएस टेट में सवालात देखने को मिलते हैं और ये डीएससी के लिए भी अहम रहेगा। तो इल्म हिजा देखिए, बहुत ही आसान अंदाज में समझने की कोशिश करते हैं। इल्म हिजा किसे कहते हैं, देखिए हिजा के मानी हुर्फ़ को अलग अलग करके पढ़ना है। इल्म हिजा में ज़ुबान के हुर्फ़ को अलग अलग करके पढ़ा जाता है। हुर्फ़ हिजा वो हुर्फ़ हैं जिससे कोई ज़ुबान बनती है और जिन पर किसी भी ज़ुबान की बुनियाद होती है। उर्दू में इन्हें हुर्फ़ तहजी कहा जाता है, यानी अल्फ़ाबेटिकल आर्डर। तो देखिए, इल्म हिजा बहुत ही अहम होता है, क्योंकि किसी भी ज़ुबान का जो वजूद होता है बुनियाद यही होती है, यानी इल्म हिजा, हुर्फ़ तहजी। और हुर्फ़ के मजमूए को अबजद कहा जाता है, यानी जो हुर्फ़ का मजमुआ जो है उसको अबजद कहते हैं। इस इल्म की गर्ज़ ये है, यानी हुर्फ़ तहजी की गर्ज़ ये है, इल्म हिजा की गर्ज़ ये है कि हुर्फ़ की सही शक्ल, तलफ़्फ़ुज़, आवाज़ और एराब की पहचान होती है। इल्म हिजा आपको समझ में आ गया। तो इसमें किसकी बात होगी भाई, सिर्फ़ हुर्फ़ की बात होगी। इल्म हिजा में सिर्फ़ हुर्फ़ की बात होती है। अब हम जानेंगे इल्म सर्फ़ के बारे में। पहले हमने जाना कि क़वाइद को 5 हिस्सों में माहिरीन लिसानियात ने तक़सीम किया, इल्म हिजा, इल्म सर्फ़, इल्म नहू, इल्म बयां, इल्म उरूज़। तो अब हम यहाँ पर इल्म हिजा की तारीफ़ देखें। अब इल्म सर्फ़ के बारे में जानते हैं। इल्म सर्फ़ क्या है। इल्म सर्फ़ वो अल्फ़ाज़ से बहस होती है, यानी इल्म सर्फ़ में अल्फ़ाज़ से बहस होती है। वो इल्म है जो हमें लफ्ज़ों के बारे में बताता है। इस
علم میں یہ بتایا جاتا ہے کہ لفظوں کے الٹ پھیر سے الفاظ بنائے جاتے ہیں۔ پہلے ہم نے کس کے بارے میں جانا بھائی؟ حرف کے بارے میں جانا۔ اب علم صرف میں کس کے بارے میں ذکر ہوگا؟ لفظ کے بارے میں۔ لفظ سامنے، پیچھے یا درمیان میں کرنے سے یہاں پہ کیا بنائے جاتے ہیں؟ الفاظ بنائے جاتے ہیں۔ وہ کس میں بات ہوگی؟ علم صرف میں بات ہوگی۔ تو اب یہاں پر دیکھیے، جیسے علم ہے، مثال کے طور پہ آپ کو یہاں پر اگزامپل ہے، اس کو الٹ پھیر کرنے سے کیا ہو گیا بھائی؟ علوم ہو گیا، عالم ہو گیا، علماء ہو گیا، معلومات ہو گیا۔ یعنی حرف ایک ہی ہے دیکھیے، لیکن اس کو الٹ پھیر کرنے سے الفاظ بنائے جاتے ہیں۔ علم صرف میں اسی کی بات ہوگی۔ اب یہاں پر دیکھ سکتے ہیں آپ، اس علم میں الفاظ کی بناوٹ، ان کی تبدیلیاں کیسے ہوتی ہے، نئے الفاظ کس طریقے سے بنتے ہیں، اور اس علم کی غرض یہ ہوتا ہے کہ درست لکھنا بولنا پر بحث کی جاتی ہے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیے، یعنی لفظ وہ واحد ہے یا جمع ہے، مذکر ہے، مؤنث ہے، اسم ہے یا فعل ہے، یا پھر حرف ہے، اس کے اوپر بات ہوتی ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، اس علم کی غرض یہ ہے کہ صحیح بولنا، پڑھنا اور لکھنا آ جائے۔ اب اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں علم نحو کے بارے میں۔ علم نحو کے بارے میں دیکھیے، وہ علم ہے جس میں جملوں کی بناوٹ۔ اب ہم نے پہلے یہاں پر جانا، دیکھیے، علم ہجا میں ہم حرف کے بارے میں بات کریں، علم صرف میں لفظ کے بارے میں، علم نحو میں کس کے بات ہوگی؟ جملے کے بارے میں بات ہوگی، سینٹنس کے بارے میں بات ہوگی۔ تو اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے، علم نحو وہ علم ہے جس میں جملوں کی بناوٹ و ساخت کے بارے میں بحث کی جاتی ہے۔ وہ الفاظ کے جوڑ اور باہمی تعلق کے بارے میں معلومات ہوتا ہے۔ اس علم میں لفظوں کو ملا کر جملے بنانے کے قواعد بیان کیے جاتے ہیں۔ جملوں کی ساخت و بناوٹ کا علم اس کے ذریعے ہوتا ہے۔ اب کوشچن وہاں پر آپ کو ایسا بھی آ سکتا کہ جملوں کی ساخت و بناوٹ کا علم کس سے ہوتا ہے؟ اب وہاں پر آپ کو 4 آپشن میں دیے جائیں گے۔ علم نحو بھی ہو سکتا ہے، علم بیاں، علم عروض، علم صرف، علم ہجا۔ تو اب دیکھیے، جملوں کی بناوٹ و ساخت کے بارے میں اگر ہمارے کو واضح طور پہ سمجھ میں آتا ہے تو کس میں سمجھ میں آتا ہے وہ؟ علم نحو میں۔ تو یہ اچھے سے یاد رکھنا ہے۔ اب دیکھیے، جملوں میں فاعل کیا ہے، فعل کیا ہے، مفعول کیا ہے، مبتدا کیا ہے، خبر، فعل اور ناقص کیا ہے، وہ تمام چیزوں کا علم کس میں ہوتا ہے؟ علم نحو میں ہوتا ہے۔ اب اس کے بعد دیکھتے ہیں، چلیے یہ بھی سمجھ لیتے ہیں، ان سب کی ترتیب جاننے اور سمجھنے کا نام ہی علم نحو ہے۔ اس علم کی غرض یہ ہے کہ لکھنے والا درست لکھے اور بولنے والا صحیح بولے۔ اس علم کے ذریعے تقریری اور تحریری غلطیوں سے بچا جا بھی سکتا ہے علم نحو کے ذریعے۔ اب اس کے بارے میں، علم بیاں کے بارے میں دیکھ لیتے ہیں۔ علم بیاں کیا چیز ہے؟ دیکھیے یہاں پہ، بات چیت یعنی کلام جسے ہم کہتے ہیں۔ تو دیکھیے یہاں پہ، یہ کلام بات چیت کو پیش کرنے کا فن ہے۔ کون سا؟ علم بیاں۔ یہ کلام بات چیت کو پیش کرنے کا فن ہے۔ یہ وہ علم ہے جس کے تحت بات کو پیش کرنے کے نئے انداز نکالے جاتے ہیں، یا یہ کسی بات کو کس طرح مختلف طریقوں سے بیان کیے جائے، سننے والے کو بہتر طور پر سمجھ میں آئے۔ اس علم میں بات کہنے والا اپنی بات کو خوبصورت اور دلچسپ انداز میں کرتا ہے۔ یعنی ہم نے دیکھا کہ، ایک منٹ، آپ یہاں پر دیکھ سکتے، یہ کس میں کام میں آ گیا ہوئی؟ نظم میں، غزل میں کام آئے گا، یعنی علم بیاں۔ تو آپ دیکھیے، اس کے بعد دیکھ سکتے آپ، مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں کہ بچہ چاند کی مانند خوبصورت ہے۔ یعنی یہاں پہ تشبیہ دی گئی، یعنی کلام میں کو خوبصورت بنایا گیا، شعر کو خوبصورت بنایا گیا۔ حالانکہ بچے کی خوبصورتی بتانا مقصود ہوتا ہے، حالانکہ بچے کی خوبصورتی بتانی ہوتی ہے۔ اتنا بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ بچہ خوبصورت ہے، لیکن ایسے الفاظ کلام میں خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، یعنی چاند سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ علم بیاں، اسی کو ہم کیا کریں گے؟ بات چیت کو پیش کرنے کا فن علم بیاں میں ہوتا ہے۔ اب دیکھیے، علم عروض کے بارے میں جانتے ہیں۔ اب علم عروض کسے کہا جاتا ہے؟
علم عروض دیکھیے یہ وہ علم ہے جس میں اشعار کا وزن معلوم ہوتا ہو۔ اس علم کے ذریعے یہ معلوم ہوتا ہے کہ کلام موضوع ہے یا غیر موضوع۔ اس علم میں کلام کو اصولوں پر ناپا تولا پرکھا جاتا ہے۔ اس علم کے موجد خلیل ابن احمد ہیں۔ یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے ڈی ایس سی کے لیے، ٹی ایس ٹیٹ میں اتنا ڈیپتھ میں تو نہیں پوچھے گا، لیکن اس کے بارے میں آپ کو یاد رکھنا ہے۔ تو چلیے پھر انشاءاللہ العزیز پھر ہماری اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اور کوشش یہ کریں گے کہ جتنا ہو سکے قواعد جو بھی ہیں کمپلیٹ کر لیا جائے۔ اور اگر آپ ایک ہی ویڈیو میں تمام قواعد دیکھنا چاہتے ہیں تو ایچ ایس اکیڈمی ایپ پر آپ کو ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گے، آپ وہاں پر بھی پرچیز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کچھ ڈاؤٹ رہا تو ڈسکرپشن میں نمبر رہے گا، اس پر کار کر لیجئے۔ اور 2 دن کے لیے بہترین آفر چل رہا ہے، آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو چلیے پھر ہماری اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔